تو بتائیں کہ لاہور کے علاقے بادامی باغ میں مبینہ گستاخی پر مشتعل افراد نے فصیح برادری کے آج 100 سے زیادہ گھر جلا دیے۔ وکیلوں نے دعویٰ کیا ہے کہ مشتعل مظاہرین نے 100 سے زائد گھروں کو آگ لگائی، جبکہ متعدد موٹر سائیکل اور رکشے بھی جلا دیے۔ غلطی ایک آدمی کی، سزا کیوں سزا دو؟ ہمارا دنیا گناہ، ہم نے کیا کیا ہے؟ جو ہم نے کیا تو ہم تو ظلمدار ہیں، لیکن ایجاستی ہے ہمارا سارا پرم پرم کر دیا، بیبلا بھی ساڑ دیا، ہر شے ساڑ دی، ہم نے کیا کیا ہے؟ گناہ کیا، غلطی کی ہے؟ دیکھو آپ ہی انصاف کر دو، ہمارا نہیں، ہمارا انصاف تم نے کرنا ہے، جب خدا کرے گا یا تم کرو۔ میرا نام بشپ بکرم گلہ، میں بشپ آف پاکستان ہوں۔ بلیم نہیں ٹھہراتے، ہمیشہ ہم ان کتابوں کی عزت کرتے ہیں، اور میں ہمیشہ اپنے دوستوں کو یہ کہتا ہوں کہ قرآن مجید کی عزت ہم اس لیے بھی زیادہ کرتے ہیں کہ اس میں مقدسہ مریم اور خداوند یسوع مسیح کی جو الوہیت کے بارے میں جتنا پیغام ہے وہ بڑا قابل قدر اور قابل ستائش ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ہماری کتابوں کا حال دیکھیں، یہ دیکھیں اس کی بے حرمتی کا حساب کون لے گا، کون لے گا؟